ناظرین آپ کو اہم خبر دے رہے ہیں۔ سابق وزیراعظم نواز شریف کہتے ہیں کہ پاکستان ایک فیصلہ کن موڑ پر کھڑا ہے، میں یہ قربانی آپ کی نسلوں اور پاکستان کے مستقبل کے لیے دے رہا ہوں۔ پاکستان ایک فیصلہ کن موڑ پر کھڑا ہے، جو میرے بس میں ہے اور جو میرے بس میں تھا وہ میں نے کر دیا۔ مجھے معلوم ہے کہ مجھے 10 سال کی سزا ہوئی ہے اور مجھے سیدھا جیل میں لے جایا جائے گا، لیکن میں پاکستانی عوام کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ یہ میں آپ کے لیے کر رہا ہوں، میں یہ سب آپ کی آنے والی نسلوں کے لیے کر رہا ہوں۔